السلام علیکم. وائرل ویڈیوز ٹی وی دیکھنے والوں کو خوش آمدید کہتے ہیں. یوں تو اللہ تعالیٰ نے کئی خطرناک جانور بنائے ہیں، لیکن کچھ ایسے جانور ہیں جن کی وجہ سے انسان کی موت چند سیکنڈ میں واقع ہو سکتی ہے. جی ہاں دوستو، آج میں آپ کو بتانے والا ہوں ایسے پانچ جانوروں کے نام جن کی وجہ سے چند سیکنڈ میں انسان کی موت واقع ہو سکتی ہے. ویڈیو کی طرف بڑھنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ ہی بیل آئکن دبا دیں تاکہ لیٹسٹ ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے. نمبر ون، کیپ بیفیلو. دوستو یہ انتہائی خطرناک جانور ہے جس کی وجہ سے اس کو بلیک ڈیتھ بھی کہا جاتا ہے. یہ افریقہ کے جنگلوں میں پایا جاتا ہے اور اس نے دوسرے جانوروں کی نسبت کہیں زیادہ شکاریوں کو ہلاک کیا ہے. نر جانور کا قد اوسط 6 فٹ ہوتا ہے اور وزن 1750 پاؤنڈ تک ہوتا ہے. نمبر ٹو، کونسنیل. کونسنیل بہت ہی زہریلے ہوتے ہیں اور اکثر سمندر کی گہرائی میں جھنڈ کی صورت میں رہتے ہیں، اور یہ جسامت کے لحاظ سے زیادہ بڑے نہیں ہوتے، اور ان کے کاٹنے سے انسان کی موت چند سیکنڈ میں واقع ہو سکتی ہے. نمبر تھری، گولڈ پائزن فراگ. گولڈ پائزن فراگ کو سنہری زہر کا تیر مینڈک بھی کہا جاتا ہے. دوستو اس کی لمبائی 5.5 سینٹی میٹر تک ہوتی ہے اور یہ بہت ہی زہریلے اور خطرناک ہوتے ہیں. نمبر فور، باکس جیلی فش. باکس جیلی فش بہت ہی زہریلے اور مہلک ہوتے ہیں. یہ انسان کو اگر کاٹے تو چند سیکنڈ میں موت واقع ہو سکتی ہے، لیکن پریشان والی بات نہیں ہے کیونکہ یہ سمندر میں بہت گہرائی میں واقع ہوتے ہیں. نمبر فائیو، بلیک میمبا. بلیک میمبا ایک بڑے اور انتہائی زہریلے سانپ کی ایک قسم ہے. اس کا رنگ سیاہ اور یہ سانپ افریقہ کی جنگلوں میں پایا جاتا ہے. یہ بہت خطرناک سانپ ہے اور یہ جنگلی جانوروں کو اپنا شکار بناتا ہے. دوستو امید کرتے ہیں کہ آج کی معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ ہی بیل آئکن دبا دیں تاکہ لیٹسٹ ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.